नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मन आमिला सालिहम मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिनुन फलनुहयियन्नहु हयातन तय्यबा वलनजज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसनि मा कानू यअमलून आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। हज़रात ज़ी वक़ार, आज के इस प्रोग्राम में हम अपने हर दिल अज़ीज़ भाई सैयद शाहिद हुसैन साहब मरहूम का तज़किरा करना चाहते हैं, जो हमसे चंद दिन पहले बिछड़ गए और जहान फ़ानी से कूच कर गए और दारुल फ़ना से रुख़्सत होकर दारुल बका की तरफ चले गए। बिछड़ा कुछ इस तरह कि रुत ही बदल गई। एक शख्स सारे शहर को वीरान कर गया। शाहिद भाई मरहूम उन लोगों में से हैं कि जिनकी पहली ज़िंदगी तो कुछ गुलूकारी या फ़नकारी के हवाले से गुज़री है, लेकिन हमारे भाई जनाब गुफ़रान अहमद साहब उनके ये बहुत देरीना साथियों में से हैं और अब आकर इन्होंने अपनी ज़िंदगी का रुख बदल दिया था। पहली ज़िंदगी छोड़ दी थी और अब आकर इन्होंने ये फ़ैसला कर लिया था कि अब बकिया ज़िंदगी जितनी है वो अल्लाह उसके रसूल के दीन के ताबे होकर मैं अपनी बसर करूँगा और दीन रसूल हाशमी के लिए और दीन इस्लाम की खिदमत के लिए मैं अपनी ज़िंदगी वक़फ़ कर दूँगा। गुफ़रान भाई हमारे पास थे, जो इनको उन्होंने फ़ोन किया शाहिद भाई मरहूम ने कि आज के बाद मैंने अपने शोबे को खैर बात कह दिया है, मैं उससे दस्तबरदार हो गया हूँ और जैसे आप दीन का काम कर रहे हैं, मसाजिद बनाना, मदारिस बनाना और दीनी तबक़ात के साथ वाबस्तगी रखना और उनकी खिदमत बजा लाना, जैसे अब आपने अपनी ज़िंदगी का ये नस्बुल ऐन बना लिया है, तो शाहिद भाई ने फ़ोन करके हमारे गुफ़रान भाई को बताया कि आज के बाद मैं भी आपके साथ मिलकर दीन का काम करूँगा। और ये बात उन्होंने मुझे ख़ुद बताई और इस पर बाकायदा तौर पर गुफ़रान भाई ने एक प्रोग्राम किया कि आज के बाद सैयद शाहिद अली साहब जो हैं वो हमारे साथ दीन के काम के अंदर शाना बशाना हैं। हमने चूँकि मदरसा मदीनतुल इल्म का काम शुरू किया हुआ है, जो आप हजरात की दुआओं से उसका तामीरी काम जारी और सारी है, और बहुत सारे लोग जो हमारे जानने वाले हैं, देखने वाले, सुनने वाले, वो हमारे इस काम से वाकिफ़ हैं कि हमने ये दीन का काम शुरू किया हुआ है। गुफ़रान भाई पेश हैं इसमें और उनके बहुत सारे साथी और रफ़का, हमारी बहनें और हमारे भाई उनके साथ इस कार खैर के अंदर शरीक सफ़र हैं। शाहिद भाई भी उन लोगों में से एक शख्स थे जो बाकायदा तौर पर मेंबरशिप लेकर इस कार खैर के अंदर गुफ़रान भाई के शाना बशाना चल रहे थे और बहुत ज़्यादा उनकी खिदमत थीं, यानी अवामी रवाबित अपने दोस्त अहबाब के साथ, अपने मुसलमान भाइयों और बहनों के साथ कि मदरसा मदीनतुल इल्म की तामीर के सिलसिले के अंदर दिन ब दिन उन्होंने रात एक करके इस काम को आगे बढ़ाया था ताकि जल्द से जल्द इसकी तामीर का सिलसिला मुकम्मल हो जाए। चूँकि 10 कमरों का काम जो है हमने शुरू किया हुआ है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ है कि जितने लोग हमारे साथ शरीक सफ़र इस कार खैर के अंदर हिस्सा ले रहे हैं, अल्लाह ताला उनको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्कियाँ नसीब फरमाए, उनके रिस्क में, माल में, आल में, औलाद में बरकतें दे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके वालिदैन के लिए, उनके आबा व अजदाद के लिए, अज़ा क़ारिब के लिए इस दीनी काम को सदका जारिया बनाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाए, मन आमिला सालिहम मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिनुन फलनुहयियन्नहु हयातन तय्यबा। जिस किसी ने ईमान ले आया और नेक अमल किए, खा वो मोमिन मर्द हो और औरत हो, शर्त यह है कि वो हालत ईमान में हो, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया हम उसको एक पाकीज़ा ज़िंदगी अता कर देते हैं।
وہ پاکیزہ زندگی دنیا کے اندر بھی ہو سکتی ہے، جیسے شاہد بھائی نے اپنی پہلی زندگی کو چھوڑ دیا اور اب نئے سرے سے انہوں نے ایک نئی زندگی کا آغاز کیا تھا۔ اب اس زندگی کے اندر ان کا مشن اور مشورہ یہ تھا کہ ساری کی ساری زندگی اللہ کے دین کی خاطر گزار دی جائے اور وہ کام کیے جائیں جس سے اللہ رب العزت راضی ہو جائے، اللہ کا نبی راضی ہو اور دین اسلام کے ساتھ ہماری طرف سے معاونت اور مدد ہو جائے۔ اللہ نے فرمایا دنیا میں بھی ہم ان کو پاکیزہ زندگی دیتے ہیں جو قابل رشک ہوتی ہے، اور آخرت کے اندر بھی اللہ رب العزت ان کو پاکیزہ زندگی دیتا ہے۔ فرمایا والا نجزینہم اجرہم باحسن ما کانوا یعملون، ہم ان کو ان کے اجر کی جزا ضرور دیں گے، اور جو کچھ وہ دنیا میں رہ کر کرتے رہے ان کے کاموں سے بڑھ کر ہم ان کو کہیں حسین ترین جزا عطا فرمائیں گے۔ اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالخواتیم، کہ اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہوتا ہے، یعنی زندگی میں پہلے انسان گناہ کچھ بھی کرتا رہا ہے، زندگی کے آخری حصے کے اندر اس نے اپنی زندگی کو سنوار لیا ہے، سدھار لیا ہے اور پہلے کاموں سے توبہ طائب ہو گیا ہے، اور اب نئے کام اس نے شریعت اسلامیہ کے سانچے میں اپنے آپ کو ڈھال کر کرنا شروع کر دیے ہیں، تو فرمایا ان کا اعتبار ہے زندگی کے آخری لمحوں میں جو اچھے کام کر رہا ہوگا اللہ رب العزت آخرت کے اندر، قبر کے اندر، حشر کے اندر اس کے ساتھ برتاؤ بھی اچھا کرے گا۔ تو شاہد بھائی کی زندگی کا اختتام جب ہوا ہے اس عارضی اور وقتی اور فانی زندگی کا، وہ اچھے کام پر ہوا ہے کہ اس وقت وہ دین کے کام کے اندر مصروف اور مشغول تھے، جس وقت انہوں نے پیغام اجل لانے والے فرشتوں کو لبیک کہا، تو اس وقت وہ کار خیر کے اندر مصروف تھے، اور ہم وقت دن رات شب و روز، صبح ہو یا شام ہو، رات ہو یا دن ہو، وہ دین کا کام کر رہے تھے اور مدرسہ مدینۃ العلم کی معاونت میں مصروف عمل تھے اور مشغول تھے، اور اس وقت ان کو موت آئی اور وہ ہم سے جدا ہوئے۔ تو حدیث پاک کی روح سے کہ اعمال کا خاتمے کا دار و مدار، اعمال کا دار و مدار انسان کے خاتمے پر ہوتا ہے، انما الاعمال بالخواتیم، تو خاتمہ ان کا ماشاءاللہ اچھے کام پر ہوا ہے، اور کلمہ شریف پڑھتے ہوئے وہ دنیا سے رخصت ہوئے ہیں۔ اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جس کی زندگی کے آخری سانس لا الہ الا اللہ پڑھتے ہوئے گزریں گے اور کلمہ شریف کا ورد کرتے ہوئے دنیا سے رخصت ہو رہا ہوگا، تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ جنت میں داخل ہوگا۔ شاہد بھائی کے حوالے سے ایک تعزیتی ان کے رفقا نے، دوست احباب نے پروگرام کیا ہے، اور میں نے وہ سنا ہے، غفران بھائی نے مجھے اس کی ویڈیو بھیجی ہے، اس کے اندر ہر شخص جو اظہار خیال کر رہا تھا پرنم تھا، اور اس کے یہ الفاظ تھے کہ شاہد بھائی کی زبان سے، ان کے منہ سے ہم نے کبھی ایسا جملہ نہیں سنا کہ جو کسی کی دل آزاری پر مشتمل ہو، اس نے اپنے قول سے، اپنے فعل سے، اپنے عمل سے کسی کو دکھ دیا ہو، ایسا کبھی نہیں سننے میں آیا، اور روتے ہوئے لوگوں کو ہنسانے والا شخص تھا، دکھی دلوں کا سہارا بنتا تھا اور ان کے دکھوں کا مداوا بنتا تھا، اور اچھے مقررین نے ان کے بارے میں اچھے خیالات کا اظہار کیا۔ میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ وہ نہایت با کردار، با اخلاق اور حسن اخلاق اور مکارم اخلاق کی حامل شخصیت تھی۔ جس مقرر نے گفتگو کی ہے ان کے حوالے سے اس نے یہ کہا کہ وہ ہر دل عزیز شخص تھا، وہ پیار بانٹنے والا شخص تھا، وہ محبتیں تقسیم کرنے والا شخص تھا، وہ خدمت خلق کے اندر پیش رہنے والا شخص تھا، اور اس نے اپنے قول فعل سے کبھی کسی کا دل نہیں دکھایا، اور روٹھے ہوئوں کو منانے کی کوشش کرتا تھا، اور کوشش یہ ہوتی تھی کہ اس کی ذات سے کسی کی دل آزاری نہ ہو اور کسی کو تکلیف نہ پہنچے، دوستوں کا دوست، بھائیوں کا بھائی تھا۔ اس موقع پر میں ان کے تمام عزیز و اقارب، رشتہ دار، اہل خانہ اور دوست احباب، اور بالخصوص اپنے بھائی غفران احمد صاحب کے ساتھ شاہد بھائی کے صدمے کے اندر برابر کا شریک ہوں، اور ان کے لیے پورا مدرسہ مدینۃ العلم اور اس کی انتظامیہ، اس کے اراکین، اس کے طلباء، اس کے متعلمین دعا گو ہیں
کہ ہمارے بھائی کو رب ذوالجلال قبر کے اندر کروٹ کروٹ اپنی رحمت نصیب فرمائے، محشر کے میدان میں نبی آخر الزمان امام الانبیاء شفیع المذنبین رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے، اور حضور کی شفاعت کے نتیجے میں شاید بھائی کو رب ذوالجلال فردوس برین کے اندر اعلیٰ سے اعلیٰ، عرفہ سے عرفہ مقام عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔